السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں جہانگیر مغل، نمائندہ روزنامہ آوازہ میرپور کشمیر، ہیڈ لائنز کے ساتھ حاضر ہوں۔ انتخابات التوا کیس، فیصلہ محفوظ، لوگ من پسند ججوں سے فیصلے کرانا چاہتے ہیں چیف جسٹس، عدالت ہی انتخابات کی تاریخ آگے بڑھا سکتی ہے، حکومت اور دیگر فریقین کی درست معاونت نہیں ملی، جسٹس فائز عیسیٰ سے پرسوں ملاقات ہوئی، ان معاملات پر تمام ججز، راجہ نوید اختر گوگا کی جانب سے افطار ڈنر، مسئلہ کشمیر کو اجاگر، بلدیاتی اداروں کو مضبوط، فنڈز کی کمی نہیں ہونے دیں گے، فیصل سلطان محمود چودھری، راجہ نوید اختر گوگا کا ضلع میرپور سے بلا مقابلہ چیئرمین ضلع کونسل منتخب ہوئے ہیں، یہ آزاد کشمیر کے بلدیاتی انتخابات کی تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے، اسرائیل کے ساتھ تجارت کی باتوں میں کوئی صداقت نہیں، امریکی ریاست میں بگولوں سے تباہی، علاقتیں 32 ہو گئیں، جوڈیشل کمپلیکس ہنگامہ آرائی کیس، عمران خان کے حد تک آپ لوگ اسلام آباد ہائی کورٹ چلے گئے، نیب نوٹسز کے خلاف عمران خان اور بشرا بی بی کی درخواست پر فیصلہ محفوظ، آئی ایم ایف سے مذاکرات، اسحاق ڈار 10 اپریل کو واشنگٹن جائیں گے، سینٹ نے سود کے خاتمے کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی، جماعت اسلامی کا حق دو کراچی کو تحریک دوبارہ شروع کرنے کا اعلان، پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بارش، نشیبی علاقے زیر آب، بجلی کی فراہمی معطل، آئندہ 24 گھنٹوں میں مزید بارش کا امکان، پاکستان چین کے ساتھ غیر سنتی تعاون کا خواہش مند ہے۔